یار تو بہ رہے ادھر یہ جی اپنی پینڈیر یہ پیچھے سارا اپنے بڑھتا گھر نہ رکھ پہ جی جتھے تک نظر ہوئے نہیں سارا میاں کتھے تک ہے بھی کمی نہیں آئے کیڑی آ گئی کمی چپ کرو کبھی چپ کرو چپ کرو چپ کرو گندو دبوں کچی گندو لو سے چلا ہے کس نی ہے واسم کسو میں یار ہوتے سے جاتو کام نہیں کرنا استاد چلا ساڈا توتی کا کیوں نہیں ہاں ہاں اس نے کی نام ہے ساری کچی گاندول میاں او میاں اور کسو میں کھو نہ ہو گئی کیوں یار